الرحمن الرحيم أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ومن وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ورحمة للمؤمنين
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. وہ ذہان کو منور کر رہے تھے. اب آستان عالیہ سے تشریف لائے ہوئے مہمان نعت خواں جناب محترم حسن مصطفیٰ شاہ صاحب سے ملتمس ہوں کہ وہ تشریف لائیں. نعرہ تکبیر صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا خدا نے کلمے میں یہ اہتمام رکھا ہے. خدا نے کلمے میں یہ اہتمام رکھا ہے کہ اپنے ساتھ محمد کا نام رکھا ہے, کہ اپنے ساتھ محمد کا نام رکھا ہے. چھوٹے بچے شور نہ کریں, خاموشی سے بیٹھے. صاحب زادہ والا شان فرما رہے ہیں چھوٹے بچے خدمت نہ کریں, جن کی داڑیاں نہیں ہیں بار بار مصافحہ بھی نہ کریں کہ یہ بے ادبی میں شمار ہوتا ہے, اور چھوٹے جو بچے ہیں نابالغ ہیں وہ خدمت نہ کریں. یہ شرعی مسئلہ ہے سرکار, شرعی مسئلہ آپ کو فرما رہے ہیں. والدین بھی انہیں نہ دیں, والدین بھی خود خدمت کریں چھوٹے بچوں سے نہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. جس پاسے میں ٹر جاواں سرکار نظر رکھ دے, جس پاسے میں ٹر جاواں سر پیارا سر رکھ دو, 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 سر پ
Thank you.
العالم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارک علیم بنا کے بھیجا گیا عباسانہ علی عراوی ریان شریف کے عظیم الشان درسگاہ کے عظیم الشان مدرس حضرت علامہ مولانا پروفیسر مظہر عباس محمدی سیفی صاحب، یہ میرے مرشد کریم کے قدموں میں مدرسے کے مدرس ہیں، ان کی قسمت پہ بھی رشک آمیز ہے، اللہ سلامت رکھے، ملتمس ہوں تشریف لائیں، 15-20 منٹ کے لیے حاضری لگوائیں۔ نعرہ تکبیر، محبت کے ساتھ جتنی بڑی ہستی ہے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، لبیک، محبت کے ساتھ لبیک، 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 من يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون آمنت بالله صدق العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا إمام الأنبياء والمرسلين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کروڑوں مرتبہ شکر ہے کہ جس مالک لم یزل نے ہمیں اشرف المخلوقات بنا کر اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا امتی بنایا کہ جن کا امتی ہونے کے لیے جلیل القدر انبیاء علیہ السلام نے دعائیں کی۔ بہکی نے روایت کیا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے جب آخری امت کی خوبیاں گنوائی گئیں، چند ایک عرض کرتا ہوں، اللہ نے فرمایا کہ وہ ایسی امت ہوگی کہ گناہ کریں گے مجھ سے معافی طلب کریں گے تو میں ان کے گناہ بھی معاف کر دوں گا، اور اگر سچے دل سے توبہ کریں گے تو گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دوں گا۔ تو حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے عرض کی، مولا کریم یہ امت مجھے دے دے۔ اللہ نے فرمایا پیارے موسیٰ، یہ امت میں نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے رکھی ہے۔ اسی طرح چلتے چلتے آخر میں انہوں نے عرض کی، مولا کریم امت نہیں دیتا تو اس امت میں پیدا فرما دے۔ دوستو، ہماری کتنی خوش قسمتی ہے کہ بن مانگے اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہمیں منتہی بنایا گیا۔ تو جو آیا کریمہ کا جو آیا کریمہ میں نے تلاوت کی، اس میں اللہ پاک نے فرمایا ہے کہ وَلَا تَقُولُ لِمَنْ يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، کہ وہ لوگ جو اللہ کے رستے میں قتل کیے گئے انہیں مردہ مت کہو، بلا یام، بلکہ وہ زندہ ہیں، ولکن لا تشعرون، لیکن تمہیں پتہ نہیں ہے۔ دوستو، اسلام میں قدم رکھنا یہ کوئی آسان بات نہیں ہے۔ اسلام پہ چلنے کے لیے انسان کو طرح طرح کے امتحانات دینے پڑتے ہیں، مختلف مشکلات برداشت کرنی پڑتی ہے، لیکن جب انسان یہ امتحانات دیتا ہے، سب کچھ مالک کریم کی بارگاہ میں پیش کر دیتا ہے، اپنی جان کا نذرانہ بھی اس کی بارگاہ میں پیش کرتا ہے، تو مالک کریم اتنا قدردان ہے کہ اس کی اس جو اس نے قربانی دی ہے اس کو نہیں بھلاتا۔
قیامت تک لوگوں کے دلوں میں اس کو پختہ کر دیتا ہے. اسی بات کے لیے چند میں مثالیں عرض کروں گا. چونکہ محرم الحرام آخری دنوں میں ہے, حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے وہ جلیل القدر خلیل ہیں, نبی ہیں, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی ان کا نام مبارک لیا ہے تو خالی نام نہیں لیا بلکہ فرمایا میرے باپ, میرے باپ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ بات ہے. تو حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو جس طرح امتحان دینے پڑے نام بھی اسی طرح رہا. ایک صرف تمثیل بیان کرتا ہوں کہ جب آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام چھوٹے سے تھے, اللہ پاک نے فرمایا کہ اے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو اور ان کی والدہ کو مکہ مکرمہ میں چھوڑاؤ. قرآن مجید اس بات کا شاہد اور گواہ ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے بیٹے اور بیوی کو وہاں چھوڑا, جن لوگوں نے دیکھا ہے مکہ مکرمہ, اللہ پاک سب کو یہ زیارت نصیب فرمائے. وہاں کے جو پہاڑ خشک سیاہ, کوئی چیز وہاں اگنے والی نہیں ہے, اب وہاں چھوڑتے ہیں تو خاتون دیکھے بیوی ایسی ہو, انہوں نے کہا میرے سرتاج آپ ہمیں چھوڑ رہے ہیں اور کہاں جا رہے ہیں؟ ایک دفعہ آواز, دوسری دفعہ, تیسری دفعہ, آخرکار انہوں نے کہا یہ صرف ہمیں یہ بتا دیں کہ کیا خود آپ چھوڑ رہے ہیں یا اللہ کا حکم ہے؟ انہوں نے فرمایا میرے رب کا حکم ہے. آگے سے انہوں نے جواب دیا پھر ٹھیک ہے, رب کا حکم ہے تو پھر ہمارا رب ہمیں اکیلا نہیں چھوڑے گا. آگے سارے آپ جانتے مناسک کہ حج یہ صرف محبوب بندوں کی یادیں ہیں, آدمی تھوڑی سی قربانی دیتا ہے اللہ پاک قیامت تک اس کو یاد رکھتا ہے. اسی کو ساتھ ملاتا ہوں, حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے جس طرح قربانی دی, جتنے لوگ شہید ہوئے ہیں اتنا چرچا کسی کی شہادت کا نہیں ہوا جتنا کہ امام عالی مقام رضی اللہ عنہ کی شہادت کا ہوا ہے. وجہ کیا ہے؟ محدثین و مفسرین لکھتے ہیں اصل میں آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا کی تھی مولا کریم شہادت عطا فرما, تو اللہ پاک کو یہ بات گوارا نہیں تھی کہ کوئی آدمی میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اطہر پر, آپ کے گلے مبارک پر خنجر تلوار چلائے, تو اللہ پاک نے یہ آپ کی خواہش حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذریعے پوری کر دی. اصل میں جو چرچا ہے اس شہادت کا, یہ باطنی طور پر شہادت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور آپ جانتے ہیں کہ اللہ پاک نے کتنی نعمتیں, کتنے انعامات فرمائے. اصل ہمارا مقصد اور مدعا یہ ہونا چاہیے کہ جن لوگوں نے قربانیاں دی ہیں ہمیں ان سے سبق سیکھنا چاہیے. ایک اس میں ہے, آدمی کو اللہ نے جو کچھ عطا کیا ہے وہ سب کچھ اللہ کے راستے پہ قربان کر دے, حتیٰ کہ اپنی جان کے نذرانے بھی پیش کر دے, اللہ پاک اس کی قربانی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یاد رکھے گا. حضرت امام عالی مقام رضی اللہ تعالی عنہ, آپ ایک دفعہ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام خود حضرت امام حسن پاک اور امام حسین پاک رضی اللہ عنہ کے درمیان کشتی کروائی, تو حضرت امام حسن پاک اور امام حسین پاک رضی اللہ عنہ کو کشتی ہو رہی تھی, تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن پاک کو فرما رہے تھے بیٹا یہاں سے پکڑو, بیٹا یہاں سے پکڑو. تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی حضور امام حسین چھوٹے ہیں, آپ ان کو نہیں سکھا رہے, بڑے کو سکھا رہے ہیں. تو آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا اے فاطمہ کیا آپ نہیں دیکھتی جانتی کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کو سکھا رہے ہیں, وہ ان کو سکھا رہے ہیں, میں ان کو سکھا رہا ہوں. ان کی اتنی شانیں ہیں, اور شان کیوں نہ ہو, جا
جب نانا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہوں۔ خدا ہوں دوستو، یہ لمحات محرم الحرام کے ہمیں اصل اس بات کی یاد دہانی کراتے ہیں کہ اپنا سب کچھ اللہ کے رستے میں قربان کر جاؤ، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یاد کیے جاتے رہو گے۔ اس لیے ہمارے ہاں الحمدللہ ہمارے دوستوں میں ایک شہزادے کا ذکر نہیں ہوتا، دونوں شہزادوں کا ذکر ہوتا ہے۔ کیوں؟ کہ نبی پاک علیہ السلام کی جو شہادت تھی دو طرح کی تھی، ایک آپ کی خفی اور ایک آپ کی جلی۔ خفی حضرت امام حسن پاک رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے حوالے سے ہوئی کہ ان کو زہر دیا گیا، اور ترمذی شریف نے روایت کی ہے ایک دن آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ سے پوچھا کہ یہ بتاؤ کہ شہید کون ہوتا ہے؟ انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، شہید وہ ہوتا ہے جو اللہ کے رستے میں لڑتا لڑتا جان کا نذرانہ پیش کر دے۔ آپ نے فرمایا اچھا، اس طرح تو میری امت کے شہید کم ہوں گے۔ دیکھیں محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو امت سے کتنا پیار ہے۔ آپ نے فرمایا اس طرح تو میری امت کے شہید کم ہوں گے، آپ نے فرمایا کہ جو ڈوب جائے وہ بھی شہید ہے۔ 10 قسمیں آقا کریم علیہ السلام نے گنوائی کہ جو آدمی اس طرح ہو جائے وہ بھی شہید۔ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے شہادت کے درجے گنوا دیے۔ ایک تو بات عرض امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ کے حوالے سے کرتا ہوں، حضرت امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ گھر میں 3 دن گزر گئے، چولہے میں آگ نہیں جلی، خادمہ دیکھا کہ 3 دن بیت گئے اور کچھ نہیں پکایا گیا۔ وہ گھر سے سونے کی ایک ڈلیا لے کے آئی، آپ کی بارگاہ میں پیش کی کہ حضور اس کو بیچ کے کھانے کا اہتمام فرمائیں۔ آپ جلال میں آ گئے، آپ نے زمین پر پاؤں مبارک مارا اور مارنے کی دیر تھی، ساری زمین سونے کی ہو گئی۔ آپ نے فرمایا کیا ہمیں ایسے سمجھا ہے؟ یہ میرے نانا جان کا فخر ہے۔ اور آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا الفقر فخری، کہ جو فخر ہے اختیاری یہ میرا فخر ہے۔ محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ غریب بڑے پسند ہے، فخر خود اختیار کرنا بڑا پسند ہے۔ آقا کریم علیہ السلام کی محفل ہے، آپ کے صحابہ کرام آپ کی بارگاہ میں موجود ہیں، حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی امت کے فقراء عمراء سے 500 سال پہلے جنت میں جائیں گے۔ جب محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سنا آپ کا چہرہ مبارک روشن ہو گیا، اس کرانے لگ گیا۔ صحابہ کرام نے عرض کی یا رسول اللہ آج کیا کیفیت ہے؟ یہ عوارف المعارف والوں نے یہ حدیث شریف نقل فرمائی ہے، فرماتے ہیں کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کی یا رسول اللہ کیا ماجرا ہے؟ آپ نے فرمایا کوئی ہے آدمی کہ جو کچھ مجھے اشعار سنائے؟ ایک دیہاتی کھڑا ہوا، انہوں نے عرض کی یا رسول اللہ میں سناتا ہوں، سنانے لگ گئے۔ اس شعر یہ تھا، کیسا آدمی ہے کہ جب محبوب کا ذکر آ جائے تو وہ آرام سے بیٹھا رہے۔ اتنی بات تھی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت عجیب بن گئی، آپ کی چادر مبارک کندھے پہ تھی نیچے گر گئی۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام ایسے ایسے جھوم رہے تھے، خوش ہو رہے تھے کہ میرے امتی اس طرح ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے 100 ٹکڑے، ایک روایت میں تھا 400 ٹکڑے کر کے غلاموں میں تقسیم فرما دیے۔ یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کو اللہ یہ کرم فرمائے گا، غرباء سے آپ کو اتنی محبت ہے۔ اور آخری بات اس حوالے سے عرض کرتا ہوں، حضرت امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ قرآن کریم پر کس قدر عمل کرنے والے تھے۔ آقا کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے
احوال اور اقوال کے مطابق کیسے زندگی گزارتے تھے؟ آپ کی خادمہ آپ کے لیے کھانا لا رہی تھی تو اچانک ایسے ہوا کہ کھانا ہاتھ سے گر گیا، برتن ٹوٹ گیا، آپ کے اوپر بھی کچھ کھانا گرا، تھوڑا سا جلال فرمایا، غلام بھی غلام نہیں ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہوں تو ان کے غلام بھی قرآن کے عالم ہوتے ہیں۔ انہوں نے آگے سے آیت پڑھ دی والکاظمین الغیظ، فرمایا کہ جو اللہ کے محبوب بندے ہوتے ہیں غصہ پی جاتے ہیں، آپ نے فرمایا غصہ پی لیا۔ آگے عیسیٰ پڑھ دیا وعافینا للناس، لوگوں کو معاف کر دیتے، فرمایا معاف کیا۔ آگے سے انہوں نے اور پڑھ دیا ان اللہ یحب المحسنین، آپ نے فرمایا جاؤ آزاد کر دیا، جاؤ تمہیں آزاد کر دیا۔ یہ ہے آقا کریم علیہ السلام کے نواسوں کی شان ہے، قرآن کریم پر عمل کیا، ہمیں یہ درس دیا کہ جو کچھ بھی ہو جائے، جیسا معاملہ ہو، اللہ اور اس کے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کو نہیں چھوڑنا، قیامت تک نام روشن رہے گا۔ اور دوستو اس دنیا، یہ جو دنیا ہے یہ پھولوں کی سیج نہیں ہے، یہ امتحان گاہ ہے، اور مومن کے لیے حدیث شریف میں قید کھانا ہے، اور قید کھانے میں جیل میں آرام اور آسائش نہیں ہوتی۔ تو روایت میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، مولا کریم یہ لوگ، یہ جنت اور جہنم کے جو معاملے ہیں کیسا ہوگا؟ رب نے فرمایا جبرائیل علیہ السلام خود بھی جاؤ، فرشتوں کو بھی لے جاؤ، جنت دیکھو۔ جب انہوں نے جنت کی زیارت کی، واپس آیا عرض کی مولا کریم ایسی جگہ کوئی بندہ بھی ایسا نہیں ہوگا جو اس سے دور رہے۔ اللہ نے فرمایا آپ جہنم دیکھو، جہنم دیکھی گئی، عرض کی مولا کریم کوئی بندہ بھی در نہیں جائے گا۔ اب رب نے فرمایا کہ اب جنت کی طرف جانے والا راستہ دیکھو۔ اب جب راستہ دیکھا گیا تو بہت کٹھن مشکل، جیسے سمجھے کانٹوں والا، ہموار نہیں ہے۔ عرض کی مولا کریم یہ ایسا راستہ ہے کہ کوئی مشکل ہے جنت میں جائے، اور اللہ نے فرمایا جہنم کا راستہ دیکھو تو جہنم کا راستہ ہموار، کوئی رکاوٹ نہیں۔ عرض کی مولا کریم ادھر رکنے والا بھی کوئی نہیں، تو رب نے فرمایا یہ دیکھ لو، ایسے اعمال کریں گے، جنت کے لیے اعمال کریں گے تو راستہ مشکل ضرور ہے لیکن مقام جنت ہوگا، اور جہنم کے لیے اعمال آسان ہے لیکن اگلا معاملہ مشکل ہے۔ جو آدمی بھی اچھا عمل اور کردار کر اس دنیا میں اپناتا ہے کامیاب اور کامران رہتا ہے۔ جو آدمی اس دنیا میں رہ کے اچھے اعمال کرنا چاہتا ہے وہ خود نہیں کر سکتا، تو پھر ایسے لوگوں کے پاس بیٹھے جو اچھے اعمال کرتے ہیں۔ حدیث شریف میں آتا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کثرت سے توبہ کیا کرو۔ ایک صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ اگر نہ ہو سکے، آقا کریم علیہ السلام نے فرمایا پھر ایسے لوگوں کے پاس بیٹھا کرو جو کثرت سے توبہ کرتے ہیں۔ اور دوستو آخری بات عرض کرتا ہوں، نیک لوگوں کے پاس بیٹھنے سے آدمی جو ہے اس کی دنیا بھی سنورتی آخرت بھی۔ حضرت باقی بلا رحمت اللہ تعالیٰ علیہ، آپ کی بارگاہ میں ایک آدمی آیا، آپ نے اس کی جانب توجہ فرمائی، وہ آدمی کبھی ادھر دیکھتا ہے کبھی ادھر دیکھتا ہے، ساتھ جو غلام تھے ان کو بڑا غصہ آیا، انہوں نے دل میں سوچا کہ ہمیں کئی سال ہو گئے ہیں اور ہم چاہتے کہ ہمیں توجہ فرمائیں، آپ اس قدر توجہ نہیں فرماتے، لیکن اس آدمی کو قدر بھی نہیں ہے۔ انہوں نے کہہ دیا حضور چھوڑے، لیکن اللہ کے محبوب بندے بڑے لجپال ہوتے ہیں، انہوں نے فرمایا میرے غلام اسے اب پتہ نہیں چل رہا، اس کو ابھی اس بات کی قدر نہیں، جب اس دنیا سے جائے گا پھر اس کو پتہ چلے گا۔ اب وہ غلام کہتے ہیں ایک دن ایسا تھا کہ میں ایک گلی سے گزر رہا تھا، مجھے آواز آئی کہ اے باقی بلا رحمۃ اللہ تعالیٰ کے مرید،
فرماتے پیچھے مڑ کے دیکھا کوئی چیز نظر نہیں آتی، آگے چلا پھر آواز آئی، پھر مڑ کے دیکھا کوئی چیز نظر نہیں آتی، تیسری دفعہ ایک قدم اٹھایا تو پھر آواز آئی، تو دیکھتے ایک چار پائی کے اوپر کپڑا ہل رہا ہے، وہاں جاتے وہ آدمی تھا جس کو انہوں نے توجہ فرمائی تھی، اس نے بلایا، اس نے کہا میں آپ کو ایک وصیت کرتا ہوں کہ اپنے مرشد کا دامن نہ چھوڑنا، میں ان کا غلام نہیں تھا، انہوں نے جو مجھ پہ کرم فرمایا، مہربانی فرمائی، میں اس کی قدر نہیں کر سکا، آپ اس کی قدر کرنا، کبھی دامن نہ چھوڑنا، اب میں اس دنیا سے جا رہا ہوں تو ایمان لے کے جا رہا ہوں۔ وہ آپ کے شیخ کی توجہ تھی، آپ کے شیخ نے جو توجہ فرمائی تھی اس کی مہربانی ہے، اس کا یہ ثمرہ ہے کہ میں ایمان کے ساتھ جا رہا ہوں۔ آپ نے کبھی بھی ان کی بے ادبی نہیں کرنی۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنے محبوب بندوں کی سنگت میں رکھے، غلامی کا پٹا ہمیں، ہماری نسلوں کو بھی یہ نصیب رہے، اور خاتمہ ہمارا اس حال میں ہو کہ نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین پڑھ رہے ہوں، پڑھا رہے ہوں، اور جب آقا کریم علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوں تو دور سے آپ فرمائیں وہ دیکھو ہمارا غلام آ رہا ہے۔ وما علیہ الا البلاغ المبین۔ ماشاءاللہ، بڑے ہی حسن انداز سے بازو نصیحت فرما رہے تھے، جزاک اللہ حسن الجزا۔ شاعر کہتا ہے افضل افضل ہے کل جہاں سے گرانہ حسین کا، نبیوں کا داج دار ہے نانا حسین کا، اور بس ایک پل کی تھی حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا، صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا، بس ایک پھل کی تھی حکومت یزید کی، صدیاں حسین کی ہیں زمانہ حسین کا۔ ام ملتمس ہوں جناب بلبل چمن استان سیفیہ، جناب محترم المقام صوفی حماد محمدی سیفی صاحب سے نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ تکبیر، نعرہ حیدر۔ تمام دوست محبت کے ساتھ اس کریم آقا کے حضور بلند آواز سے درود پاک پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ اللہ کی سر پا بقدم شان ہے یہ کہ انسان انسان کہ وہ انسان ہے یہ، کیونکہ قرآن تا ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے کہ میری جان ہے یہ۔ پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ تیرگی میں اجالا ہمارا
I'm